السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل على رسوله القرآن، والصلاة والسلام على حبيب الرحمن وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وعترته الأجمعين. بعد الحمد والصلاة، قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، قال سبحانه وتعالى في مقام آخر: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. وقال سبحانه وتعالى في شأن حبيبه المصطفى ورسوله المجتبى عليه أفضل الصلاة وأكمل التسليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد، كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. صل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. دنیا کے سارے مذاہب میں اللہ نے جس دین کو اور جس مذہب کو پسند فرمایا، وہ دین اور مذہب صرف اسلام ہی ہے. اسلام سے ہٹ کر جتنے مذہب آسمانی آئے اس دنیا کے اندر، وہ سارے مذہب منسوخ ہو گئے اور اسلام کو اللہ نے مذہب ناسخ بنایا. وہ سکے چلتے تھے، اب ان سکوں کے چلنے کا وقت نہیں رہا، بلکہ اب جو سکہ چل رہا ہے، اور اب ہی نہیں بلکہ آنے والی قیامت تک جو سکہ چلے گا وہ اسلام ہی کا سکہ چلے گا. کوئی دوسرا سکہ اللہ کے پاس اب قابل قبول نہیں ہے. اس بات کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بہت ہی صاف، بہت ہی کھلے اور واضح انداز میں فرما لیا، اور آیت شریفہ نازل فرمائی کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ بے شک اللہ کے پاس جو دین اور جو مذہب نجات دہندہ ہے، قابل قبول ہے، جس پر چل کر انسان کامیاب ہو سکتا ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی،
دو دین اور وہ مذہب صرف اور صرف اسلام ہے. اسلام کی جو کتاب ہے یقیناً وہ بھی اللہ کو بڑی پسند ہے جس کا نام قرآن مجید ہے. اسلام کا جو کلیمہ ہے وہ بھی اللہ کو بہت پسند ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسلام کا جو قانون ہے وہ بھی اللہ کا پسندیدہ ہے, اللہ کا نازل کیا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ اس قانون کو اس دین کے ذریعے سارے قانونوں پر مرتبہ اور درجہ عطا فرمایا, مقام عطا فرمایا. کہ قانون اسلام ہی اب انسانیت کے لیے نجات دہندہ ہے اور انسانوں کی بھلائی کا جو آخری پیغام ہو سکتا ہے وہ بھی اسلام ہی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسلام کو دین فطرت بھی قرار دیا ہے. یعنی یہ دین فطرت کے خلاف نہیں ہے بلکہ عین فطرت کے مطابق ہے. اس کی تعلیمات, اس کے احکامات, اس کے قاعدے اور قانون یہ سب نیچر کے مطابق ہیں, نیچر کے مخالف نہیں ہیں. اس لیے اسلام کو دین فطرت بھی کہا جاتا ہے. اس دین فطرت کو اللہ تبارک و تعالی نے سرکار دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے دنیا کے انسانوں کے درمیان پہنچایا. یہ دین فطرت تمہارے درمیان رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آ رہے ہیں. اگر تم اس کو مان لیتے ہو تو پھر یقین تمہارا تعلق فطرت سے پیدا ہو جاتا ہے. اگر تم اس دین فطرت کو نہیں مانو گے تو تم فطرت کے باغی کہلاؤ گے, فطرت کے سرکش کہلاؤ گے. اگر تم نے اس دین کو مان لیا تو پھر واقعی تم نے دین کو مان کر گویا اللہ کی رضا کو اور اس کی خوشنودی کو حاصل کر لیا. اب اس دین کے ماننے والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس دین کے قانون کی پابندی کریں. قانون کی پابندی کرنے والا شریف النفس ہوتا ہے, شریر النفس نہیں ہوتا. تو قانون کی پابندی کرنے والا انسان شریف کہلاتا ہے اور قانون کی پابندی نہ کرنے والا انسان شریر کہلاتا ہے. قانون کی پابندی کرنے میں خود انسان کی بھلائی ہے. اگر کوئی انسان قانون کی پابندی نہیں کرتا ہے تو پھر وہ نہ اللہ کو کوئی نقصان پہنچائے گا, نہ کتاب اللہ کو کوئی نقصان پہنچائے گا, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچائے, نہ کلیمۃ اللہ کو کوئی نقصان پہنچائے گا, نہ فطرت اللہ کو کوئی نقصان پہنچائے گا. بلکہ وہ اگر نقصان پہنچائے گا تو اپنی ذات اور اپنی صفات کو نقصان پہنچائے گا. اسی لیے اللہ نے انسان کو نقصان سے, خسران سے, گھاٹے سے بچانے کے لیے کہا. اگر نفع کا سودا کرنا چاہتے ہو تو پھر اسلام کو مان لو. اور پھر اللہ تعالیٰ نے سارے قانون بتائے. زندگی گزارنے کا قانون بھی بتایا, معیشت کا قانون بھی بتایا, معاشرت کا قانون بھی بتایا, عبادت کا قانون بتایا, پیسہ کمانے کا قانون بتایا. جی اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کے قانون بتائے. اسی کے اندر ایک ایسا بھی قانون ہے جو انسانی زندگی سے بہت جڑا ہوا ہے, بہت ریلیٹڈ ہے, انسانی زندگی سے بہت قریب, اور وہ ہے آپس میں دو انسانوں کا آپس میں میل اور ملاپ.
अब सवाल ये है कि ये जो मेल और मिलाप हो रहा, आया एक ही किस्म के दो इंसानों के दरमियान होगा या दो मुखालिफ सिंफ के इंसानों के दरमियान होगा? जाहिर है ये जो मेल मिलाप होगा तो ये मेल और मेल का नहीं होगा या फीमेल फीमेल का नहीं होगा बल्कि मेल और फीमेल का होगा। यही फितरत है, इसी फितरत को अपनाना है, यही नेचर है, यही कानून कुदरत है, यही तालीम कुदरत है, यही अहकाम कुदरत है। इसी बात को कुरान मजीद के अंदर बयान किया गया, فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ۔ इस आयत शरीफा में अल्लाह तबारक व तआला मर्दों को हुक्म दे रहे हैं, मेल को हुक्म दे रहे हैं कि भाई इस दुनिया के अंदर तवालुद और तनासुल का सिलसिला जारी रहना है, इंसानों के पैदा होने का सिलसिला, उनकी आमद का सिलसिला, इसमें उस वक्त तक चलता रहना है जब तक कि अल्लाह ताला का हुक्म होगा। जब अल्लाह का हुक्म होगा कि भाई अब इंसानों की जरूरत नहीं है, अब तवालुद और तनासुल का कोई आरास्ता बाकी रहना नहीं है, तो फिर उस दिन कयामत आ जाए। जाहिर है ये जो सिलसिला है ये खुद ब खुद रुक जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। तो इंसानों के दरमियान तवालुद और तनासुल जिससे ख़ानदान वजूद में आते हैं, इसी तवालुद और तनासुल से रिश्तेदारियाँ बनती हैं, ददियाल ननियाल ससुराल जी, ये सारे ख़ानदान वजूद में आते हैं, फ़रोग पाते हैं, तरक्की पाते हैं, आगे बढ़ते हैं, फैलते हैं, फलते हैं, भूलते हैं, रिश्तेदारियाँ मजबूत होती, आपस में अराबतदारियाँ होती, आपस में रिश्तेदारियाँ होती, और जहाँ रिश्तेदारी होगी तो वहाँ हमदर्दी होगी, वहाँ खुलूस होगा, वहाँ उखुव्वत मोहब्बत और भाईचारा भी होगी, एक दूसरे की मदद होगी, एक दूसरे की खबरगिरी होगी कि भाई आप कैसे हैं, आपका मिजाज कैसा है, आपके अहवाल कैसे हैं, कहीं आप बीमार तो नहीं हैं, कहीं आपकी ज़िंदगी में कोई हादसा तो पेश नहीं आया, कहीं कोई एक्सीडेंट तो नहीं हुआ, कहीं आप बदहाल तो नहीं हो रहे हैं, कहीं आपकी खुशहाली सल तो नहीं हो रही, कहीं किसी मुसीबत से आपका साबिका तो नहीं बढ़ रहा है, कहीं आपको कोई सता तो नहीं रहा है, कहीं किसी बला में तो आप गिरफ्तार नहीं है। ये सारे सवाल, ये सारी बातें, ये सारे मशाकिल और सारे मसाइल ख़ानदानों के अंदर पैदा होते हैं, और ख़ानदान बनते हैं तवालुद और तनासुल से, और तवालुद और तनासुल दो मर्दों से नहीं होता या दो औरतों से नहीं होता, बल्कि एक मर्द एक औरत से होता है। ये अल्लाह का बनाया हुआ कानून, फितरत का बनाया हुआ कानून, कुदरत का बनाया हुआ कानून है। अब जो कुदरत के कानून के मुताबिक जाता है तो फिर यकीन उसे अल्लाह तबारक व तआला की तरह से इस कानून के अंदर जो रहमतें और बरकतें हैं वो हासिल होने वाली हैं। अगर कोई इंसान इस अल्लाह के कानून के खिलाफ जाता है तो इस कानून के अंदर जो बरकतें, जो रहमतें और जो नेमतें हैं उन नेमतों से, उन बरकतों से महरूम कर दिया जाता है, वो अल्लाह के कानून का बागी कहलाता है, सरकश कहलाता है। अल्लाह ताला ऐसे मर्दों और ऐसी औरतों से, ऐसे ख्वातीन से वो बरकतें उठा लेते हैं जो जोड़ों के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने रखी हैं। इसलिए इस्लाम ने हर जायज काम पर उभारा है, नाजायज काम पर रोका, चाहे वो शादी ब्याह के अंदर हो, चाहे तिजारत के अंदर हो, चाहे मामलात के अंदर हो, चाहे इबादत के अंदर हो,
چاہے حقوق کے اندر ہر چیز کے اندر اس نے جائز کی تاکید کی ہے، ناجائز کی تاکید کبھی بھی نہیں کی ہے، حلال کی تلقین کی ہے، حلال کی تاکید کی ہے، حرام کی کبھی بھی تائید کی ہے اور نہ حرام کی تلقین کی ہے۔ حرام سے بچانے ہی کے لیے اسلام آیا ہے، اسلام نے کبھی بھی حلال سے نہیں روکا۔ حلال کام ہے آپ کر سکتے ہیں، یہ کرما فطرت کے عین مطابق ہے، لیکن ہاں اگر کوئی بندہ حرام کام کرتا ہے، ناجائز کام کرتا ہے، حرام کام عمل انجام دیتا ہے، تو پھر یقیناً کبھی بھی اس کی تائید نہ قرآن کرتا ہے نہ اسلام کا قانون کرتا ہے۔ دنیا کے قانون کرتے ہیں تو یہ ایک الگ بات ہے، لیکن اسلام کا یہ مزاج نہیں ہے کہ کبھی بھی حرام کام کی تائید کی جائے، ناجائز کام کی تائید کی جائے۔ اسی لیے انسانی رشتوں کو فروغ دینے کے لیے آپس میں جو مسلمان ہیں وہ خاندان کو بڑھانا چاہتے ہیں، ایک عمر طبعی پر پہنچنے کے بعد جو انسان کے جذبات ہوتے ہیں، فطرت ہوتے ہیں، اس کی بھی رکھوالی کرتا ہے اسلام، اس کو دباتا نہیں ہے۔ فطرت کے خلاف جانے کا نام اسلام نہیں ہے، بلکہ فطرت کے عین مطابق جانے کا نام اسلام ہے۔ تو اس عمر کے اندر چونکہ انسان کے جذبات جوان ہوتے ابھرتے ہیں، تو اسلام نے ان ابھرتے اور جوان جذبات کو بہترین اور حلال راہ دکھائی کہ ایک نوجوان مسلمان ایک نوجوان عورت سے عقد کا راستہ اختیار کرے تاکہ اس کی جو ہونے والی اولاد ہو وہ حلال کہلائے، جائز اولاد کہلائے، وہ ناجائز نہ کہلائے، حرام نہ کہلائے۔ عزیزان محترم، اس سلسلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حکم دیا وہ وہی حکم ہے جو بار بار ہم نکاح کی محفلوں میں سنتے ہیں، قاضیان محترم سے، مشائخ محترم سے، مولانا صاحب سے، مفتی صاحب سے، یہ آیت مبارکہ برابر دہرائی جاتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم توجہ نہیں دیتے، لیکن یہ آیت مبارکہ پڑھی جاتی ہے چاہے ہم توجہ سے سنیں نہ سنیں، کیونکہ اس کا راز تعلق ہے اس نکاح کی محفل سے۔ مومنوں سے خطاب کیا جا رہا ہے، مومنوں سے بیان کیا جا رہا ہے، مومنوں کو حکم خداوندی بتایا جا رہا ہے، اے مومنوں نکاح کا یہ حکم اللہ کا حکم ہے، تم اپنی طرف سے نکاح نہیں کر رہے ہو، کسی بندے کے حکم سے نکاح نہیں کیا جا رہا ہے بلکہ اللہ کے حکم سے نکاح کیا جا رہا ہے۔ فنکحو، نکاح کرو، عقد کرو، شادی بیاہ کرو، یہ اچھا کام ہے، ناجائز کام نہیں ہے، مگر جائز کام بھی جائز طریقے سے کیا جا رہا ہے۔ جائز کام کو حاصل کرنے کے لیے یا اسے روب عمل لانے کے لیے ناجائز طریقے بھی استعمال کرنے سے منع کیا گیا، روکا گیا۔ جائز کام کرنے کے طریقے بھی، اس کی راہ عمل بھی جائز ہو۔ فنکحوا ما طاب لکم من النساء، جب تمہیں عورتوں میں کچھ پسند ہو تو یقین ان سے پیغام نکاح بھیجو، پیغام نکاح اور رضامندی کے بغیر یہ عقد کی محفل اور عقد کی مجلس منعقد نہیں ہوتی، رضامندی بڑی ضروری ہے۔ زبردستی سے اسلام کے اندر نکاح نہیں ہوتا بلکہ رضامندی سے ہوتا ہے۔ اسی لیے نکاح کی محافل میں، نکاح کی مجالس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی قبل از محفل نکاح ہی لڑکی کی رضامندی حاصل کر لی جاتی ہے، اور کبھی نکاح کی مجلس میں جبکہ دلہا بھی ایک طرف بیٹھا ہوتا ہے، حاضرین اور مدعوین بھی ہوتے ہیں اور دلہن بھی ایک طرف بیٹھی ہوئی ہوتی ہے پردے میں، جناب قاضی محترم خانہ پوری کرتے ہیں، والد کا نام لکھتے ہیں، نوشہ کا نام لکھتے ہیں، مہر لکھتے ہیں، گواہوں کے نام لکھتے ہیں، وکیل کا نام لکھتے ہیں، ساری چیزیں ہونے کے بعد لے جا کر اس شادی کرنے والی بچی سے کہتے ہیں کہ بھئی تمہارا عقد، تمہاری شادی، تمہارا نکاح فلاں ابن فلاں کے بیٹے سے، جس کا یہ نام ہے، جس کے والد کا یہ نام ہے، جس کے یہ وکیل ہیں اور یہ دو گواہ ہیں،
کیا تم کو اس لڑکے کے ساتھ زندگی گزارنا شادی کرنا منظور ہے؟ اتنے مہر پر تمہارا نکاح کیا جا رہا ہے، کیا تمہیں منظور ہے؟ یہ ساری تفصیلات اس مسلمان لڑکی کو بتائی جاتی ہے۔ بتانے کے بعد جب وہ لڑکی مسلمان اپنی زبان سے کہتی کہ ہاں مجھے یہ نکاح قبول ہے، فلاں سے قبول ہے، فلاں کے بیٹے سے قبول ہے، ان گواہوں کی گواہی سے قابل قبول ہے، اور یہ مہر بھی مجھے قابل قبول ہے، تو تب کہیں جا کر نکاح ہوتا ہے۔ وہ جو گواہ ہوتے ہیں، وکیل صاحب ہوتے ہیں، اپنے قانون سے سنتے ہیں، اور پھر آج کل قانون کے مطابق اس نکاح نامے پر دستخط بھی لڑکی کے لیے جا رہے ہیں، والدہ کا نام بھی لکھا جا رہا ہے، والد کا نام بھی لکھا جا رہا ہے، کہیں کوئی تلبیس نہ ہو، یعنی کہیں کوئی اس کے اندر تبدیلی اور تغیر نہ کیا جائے، یہ ایز اٹ از رہے۔ تو پتا چلا کہ جب تک لڑکی کی رضامندی حاصل نہ ہو جائے، نکاح کی محفل منعقد نہیں ہوتی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی یہی حکم ہو رہا ہے کہ جب یہ لڑکا اور لڑکی آپس میں راضی ہیں نکاح کے لیے، تو تبھی نکاح کی محفل منعقد ہوگی، اور پھر آپس میں یہ شرعی طور پر بھی میاں اور بیوی ہوں گے، اور یہ شوہر اور زوجہ کہلائیں۔ اگر کوئی مسلمان اس عمل یعنی نکاح کے بغیر، جو اسلامی نکاح ہے جس کے اندر گواہ ہوتے ہیں، جس کے اندر وکیل ہوتے ہیں، جس کے اندر مہر ہوتا ہے، اس سے ہٹ کر کوئی دوسرا طریقہ اختیار کر رہا ہے، تو وہ یقیناً ناجائز ہے، غیر شرعی ہے، غیر قانونی ہے، اس سے وہ میاں بیوی نہیں بنتے۔ اگر وہ اس کے باوجود ایسا عمل کر رہے ہیں تو انتہائی حرام عمل کر رہے ہیں، ناجائز عمل کر رہے ہیں، اور اس کی کبھی بھی اسلام تائید نہیں کرتا۔ اب قابل غور بات یہ ہے کہ شادی کے ساتھ یہ عمل کیا جا رہا ہے، تو وہ گویا عبادت کے حکم میں شامل ہے، کہ اس نے اتباع سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ عمل کیا ہے نکاح کا۔ اسی لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کی ترغیب دلاتے ہوئے مسلمان نوجوانوں کو، مسلمان بچوں کو، کہ نکاح یہ میری سنت سے ہے، ویسے داڑھی چھوڑنا یہ بھی سنتی ہے جی، چہرہ رکھنا یہ بھی سنتی ہے، اور سنتیں بہت ساری ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، لیکن بطور خاص ایک اور حدیث اس حدیث پاک سے جوڑ کر پڑھی جاتی ہے، فمن رغب عن سنتی فلیس منی۔ تو یہ حدیث صرف نکاح سے متعلق نہیں ہے، کہ جس نے میری سنت پاک کو چھوڑا، میری سنت پاک سے منہ موڑا، تو اس سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، صرف نکاح کے متعلق نہیں ہے، بلکہ ہر سنت سے متعلق ہے، ہر سنت سے متعلق ہے، کہ جو کوئی میری سنت سے منہ موڑتا ہے، میری سنت کو پیڑ دکھاتا ہے، یا اسے نعوذ باللہ ہلکا جانتا ہے، چھوڑ دیتا ہے، بے فائدہ سمجھتا ہے، اس کا تعلق ہر سنت سے ہے، صرف نکاح سے نہیں ہے۔ نکاح کے موقع پر خاص طور پڑھ کر سنا دیا جاتا ہے کہ غیر شادی شدہ زندگی فتنوں کی آگ جلاتی ہے، ایسا نوجوان فتنوں کی آگ میں جل جاتا ہے، اس کی دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے، اس کی آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ جائز ہے جب ایک نوجوان اپنے فطری جذبات کا صحیح راستہ اظہار کرنے کا نہیں پائے گا، تو غلط راستوں کی طرف چلے گا، نگاہیں غلط ہو جائیں، پیسہ غلط استعمال ہو جائے گا، غلط محفلوں کی طرف جائے گا، وہ اپنے مکان کی طرف جانے کے بجائے کسی کوٹھے کی طرف جائے گا۔ اسلام نے نوجوانوں کے کوٹھوں کی طرف بڑھنے والے قدم کو روک لیا۔ نوجوان کہاں جا رہا ہے؟ اپنی جوانی تباہ کرنے کے لیے تو نہیں لایا ہے، اپنی آنکھوں کے اندر زنا کا بازار گرم کرنے کے لیے تجھے یہ بینائی نہیں دی گئی ہے، بلکہ تو اپنی بینائی کی حفاظت کر، تیری آنکھوں میں حرام کے جلوے نہیں بلکہ حلال کے جلوے ہونا چاہیے، تیری زندگی حلال ہونا چاہیے، تیرا پیسہ حلال ہونا چاہیے، تیری کمائی حلال ہونا چاہیے،
تیری زبان کی بولی حلال ہونا چاہیے، تیرا قدم حلال ہونا چاہیے، تیرا دانا، تیرا پانی سب حلال ہونا چاہیے۔ اگر تو ایک شریفانہ زندگی گزارنا چاہتا ہے تو تیری ہونے والی شریک حیات بھی حلال ہونا چاہیے، حرام نہیں ہونا چاہیے۔ فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ، ان قواقین سے راضی و رضا ہو کر تم نکاح کا طریقہ اختیار کرو۔ یہ جائز طریقہ ہے، حلال طریقہ ہے، فطری طریقہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس فطری طریقے سے خوش ہوتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی جانب رغبت دلائی ہے۔ اور اگر خدا نہ خواتہ کوئی نوجوان اس فطری شرعی اور قانونی طریقے کو چھوڑ کر، شریفانہ طریقے کو چھوڑ کر دوسرا طریقہ اختیار کر رہا ہے، گویا وہ فطرت کے عین خلاف جا رہا ہے۔ اسلام انسان کو فطرت کی پگڈنڈیوں پر چلانے کے لیے آیا ہے، فطرت کے باغی قانون پر چلانے کے لیے نہیں آیا ہے۔ عزیزان محترم، آج تک جن انسانوں نے فطرت کے اس قانون کو استعمال کیا وہ کامیاب ہوئے، اور جن لوگوں نے فطرت کے قانون کے خلاف ورزی کی ان کے اندر نئی نئی بیماریاں جنم لیں۔ کیا ہم سے پہلے ہمارے آباؤ اجداد نے کبھی ایڈس جیسی بیماری کا نام سنا تھا؟ نہیں سنا تھا۔ کبھی چہروں کے مسخ ہو جانے کی بات ان کے کانوں تک پہنچی تھی؟ نہیں پہنچی تھی۔ ایسی بھیانک بیماریاں جو ہمارے سے پہلے والوں نے کبھی سنی نہیں، لیکن آج گلی گلی پھیل رہی ہیں۔ آج ملکوں میں ان کی روک تھام کے لیے ٹیکے ایجاد کیے جا رہے ہیں، گولیاں ایجاد کی جا رہی ہیں، سائنس دان لیبوریٹریوں کے اندر ریسرچ کر رہے ہیں کہ آخر یہ بیماری پہلے نہیں تھی تو اب کیسے آئی۔ عزیزان محترم، یہ بیماریاں خداوندی قانون کے خلاف جانے کا نتیجہ ہیں۔ یہ بیماریاں قدرت کے قانون کے خلاف جانے کا گویا ثمرہ ہیں، عزیزان محترم، پھل ہے جو آج کی نوجوان نسل کے سامنے آ رہا ہے۔ اس لیے اسلام نے نوجوانوں کی حفاظت، مردوں کی بھی حفاظت، قانون کی بھی حفاظت، خبردار اس خدائی قانون کو چھوڑ کر، اس خدائی حدود کو چھوڑ کر دوسرے قانون کی طرف، دوسرے راستوں کی طرف تم جاؤ گے سوائے تباہی کے تمہارے ہاتھ کچھ آنے والا نہیں، سوائے بربادی اور تباہی کے تمہارا گلشن تباہ و برباد ہونے کے اور کچھ اور ہونے والا نہیں ہے۔ عزیزان محترم، کہا اللہ تبارک و تعالی نے تم کو استطاعت دی ہے۔ اب استطاعت میں کیا کیا چیز داخل ہے؟ صاحب آپ کے پاس جسمانی طاقت اور جسمانی قوت ہے، تنومن ہے، آپ صحت اچھی ہے، آپ کی بیمار نہیں ہے، آپ موٹے تازے ہیں، جی دوران خون آپ کا صحیح ہے، تو الحمدللہ ایک خاتون سے آپ نکاح کر سکتے ہیں۔ اگر واقعی آپ خوشحال ہیں، آپ کے گھر کے اندر کوئی ایسا اعتراض کا موقع نہیں ہے کہ آپ ایک سے ہٹ کر دوسری بیوی کو بھی سنبھال سکتے ہیں، اس کے حقوق بھی پورے ادا کر سکتے ہیں، جیسا آپ پہلی والی کو کھلا رہے ہیں دوسری والی کو بھی کھلائیں گے، جیسا پہلی والی کو پہنا رہے ہیں ویسے دوسری والی کو بھی پہنائیں گے، جیسا مکان پہلے والوں کو دیا ویسے ہی مکان دوسرے والوں کو دیں گے، جیسا خوش پہلی بیوی کو رکھا ویسی دوسری بیوی کو بھی خوش رکھیں گے، آپ شکایت کا کوئی موقع نہیں دیں گے۔ کبھی اسلام آپ کو اجازت دیتا ہے، حکم نہیں دیتا، آپ دوسرا نکاح بھی کر سکتے ہیں۔ کس سے کر سکتے ہیں؟ عورت ہی سے کر سکتے ہیں۔ میل میل سے نکاح نہیں کرے گا، میل فیمیل سے نکاح کرے گا۔ اگر فیمیل نکاح کرنا چاہے گی تو فیمیل سے نکاح نہیں کرے گی، بلکہ فیمیل نکاح کرے گی تو میل سے نکاح کرے گی، پیام بھی جائے گی، نسبت بھی جائے گی، اس نوے سے بھی جائے گی کہ صاحب میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں، ان بنیادوں پر کرنا چاہتی ہوں کہ ہم دونوں آپس میں رضامندی سے نکاح کر کے ایک انتہائی شریفانہ زندگی گزاریں گے، اور جب ہم دونوں شریف ہوں گے تو الحمدللہ ہماری نسل بھی شریف ہوگی، ہمارے بچے بھی شریف ہوں گے۔ ہماری نگاہیں اگر شریف ہوں گی تو ہمارے بچوں کی نگاہیں بھی شریف ہوں گی، ہمارا خون شریف ہوگا،
ہمارے جذبات شریف ہوں گے تو ہماری ہونے والی لڑکیوں کا خون بھی شریف ہوگا، ان کے نسب کے اندر بھی شرافت آئے گی۔ وہ کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو ہماری شرافت پر انگلی اٹھانے کا موقع فراہم کرے گا۔ پھر اس کے بعد کہا گیا تھا فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو استطاعت دی ہے اور آپ کی تجارت بڑی ہوئی ہے، ماشاءاللہ لاکھوں کروڑوں کا کاروبار آپ کا ہے، طاقت بھی آپ کے پاس ہے، قوت بھی آپ کے پاس ہے، گنجائش بھی آپ کے پاس ہے، بہترین مکان بھی آپ کے پاس ہے، بہترین سواریاں بھی آپ کے پاس ہے، آپ ہر ایک کو خوش رکھ سکتے ہیں۔ تو پھر صاحب آپ کو اجازت ہے، اجازت ہے، آپ کو حکم نہیں ہے کہ آپ تیسری کرنا آپ پہ لازم ہے، فرض ہے، ڈیوٹی ہے۔ کوئی ڈنڈا لے کے آپ کے پاس نہیں کہہ رہا ہے کہ تیسری شادی اگر نہیں کریں گے آپ کی گردن مار دی جائے، آپ کو جیل میں ڈال دیا جائے گا، آپ کو شہر بدر کر دیا جائے گا، ایسی کوئی زبردستی اسلامی قانون کے اندر نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے۔ اگر کوئی نکاح کرنا چاہتا ہے تو جس سے پہلے نکاح کیا ہے اس کی سگی بہن سے خبردار، نکاح نہیں ہوگا، نہیں کرنا چاہیے، حرام ہے، حرام ہے، حرام ہے۔ بیک وقت ایٹ اے ٹائم دو سگی بہنوں کو اپنے نکاح میں مسلمان کے رکھنا حرام، دوسری عورت سے، دوسری خاتون سے، دوسری لڑکی سے آپ یہ نکاح اسلامی شریعت کی بنیاد پر کر سکتے ہیں، اجازت دی گئی ہے، حکم نہیں دیا گیا۔ یہاں تک کہ چوتھا نکاح بھی آپ کر سکتے ہیں، میل سے نہیں بلکہ فیمیل سے، تو آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد دا اینڈ صاحب، اب فطرت یہاں روک لگا دیتی ہے، یہاں پابندی لگا دیتی ہے، یہاں دیوار کھڑی کر دیتی ہے۔ چار تک آپ کو حکم دیا گیا تھا، چار کے بعد پانچواں نکاح آپ نہ میل سے کر سکتے ہیں نہ فیمیل سے کر سکتے ہیں، میل سے کرنے کا تو کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ تو عزیزان محترم، اسلام نے فطرت کو، نیچر کو بڑھاوا دیا ہے اور غیر فطری امور کو ڈی گریڈ کیا ہے، کبھی بھی اس کی تائید نہیں کی۔ لیکن آج دنیا کے اندر ایسی باتیں عقل مند انسانوں کے ذریعے کاغذ کے اوراق پر حروف کی شکل میں دکھائی، پڑھائی اور سنائی دے رہی ہیں کہ دو میل یعنی دو مرد نعوذ باللہ من ذالک آپس میں رضامندی سے شادی رچا سکتے ہیں۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، معاذ۔ یہ آج کی دنیا ہے، یہ آج کا مزاج ہے جی، یہ آج کی تہذیب ہے، یہ آج کا سولائزیشن ہے، آج کا کلچر ہے عزیزان محترم۔ لیکن یہ کلچر کوئی جائز کلچر نہیں ہے، یہ کلچر دنیا کے لیے سوٹ نہیں کرتا، یہ تہذیب دنیا کی آبادی کا سبب نہیں ہے بلکہ دنیا کی بربادی کا سبب ہے۔ اس تہذیب سے اخلاق کا گلشن جل کر خاکستر ہو جاتا ہے، اس تہذیب میں رشتوں کی کوئی اہمیت نہیں۔ جب مرد مرد شادی کرے گا تو کوئی خاندان بنے گا بھائی؟ جب مرد مرد سے شادی کرے گا کوئی فیملی، کوئی خاندان وجود میں آئے گا؟ عزیزان محترم، نہیں آئے گا۔ بدنمائی ہوگی، بد تہذیبی ہوگی، بد چلنی ہوگی، مختلف قسم کی نئی نئی خطرناک لا علاج بیماریاں پیدا ہونا شروع ہوگی۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، اسلام اس دنیا کو امن کا، سکون کا گہوارہ بنانا چاہتا ہے، بیماریوں کا گھر بنانا نہیں چاہتا ہے۔ اسلام بیماریوں سے روکنا چاہتا ہے۔ اسلام یہ نہیں کہتا کہ بھائی بیماری آ جانے کے بعد تم دوا کرو، دارو کرو، ڈاکٹر کے پاس جاؤ، دوا خانے میں شریک ہو۔ اسلام جو کہتا ہے کہ بھائی تم انسان ہو، اللہ کی بہترین مخلوق ہو، تم ایسا عمل کرو کہ بیماری تمہارے پاس پٹک نہیں نہ پائے، ایسی سوچ تمہاری ہونی چاہیے۔ الوقایت خیر من العلاج، احتیاط علاج سے بہتر ہے۔ بیماری آنے سے پہلے کٹا باندھنا، ایسی غذائیں استعمال نہ کرنا جس سے بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔
ایسا عمل نہ کرنا جس سے انسانی ذہن بیماریوں کا گھر بن جاتا ہے، ایسی غذائیں استعمال کرنا، ایسی دوائیں استعمال کرنا، ایسے سیرم استعمال کرنا، ایسے مشروب استعمال کرنا جو انسان کے لیے نقصان دہ ہے، ایسے مقامات پر رہنا، ایسی فضاؤں میں سانس لینا جہاں انسان اچھا خاصا بیمار پڑ جاتا ہے، چلتا پھرتا انسان بستر کو لگ جاتا ہے، اسلام نے کبھی بھی ہمت افزائی نہیں کی۔ عزیزان محترم، اسلام کہتا ہے احتیاط کی۔ ارے اسلام میل اور میل کی شادی تو درکنارے غلط لوگوں کی صحبت سے بچاتا ہے۔ لوگوں، غلط لوگوں کی صحبتوں میں مت بیٹھو، گالیاں دینے والوں کی صحبت میں مت بیٹھو، سود کھانے والوں کی صحبت میں مت بیٹھو، شراب پینے والے، بیچنے والے، اٹھا کر لے جانے والے، ایک مقام سے دوسری مقام کی طرف منتقل کرنے والے، ایسے لوگوں کے ساتھ دوستی مت رکھو، ان کے ساتھ سنگت مت رکھو، چلت پھرت مت رکھو۔ جب برے انسان جو ایک محلے کی کیوں نہ ہو، ان سے روکتا ہے اسلام، تو ایک اسلام مرد سے مرد کی شادی کو کبھی فروغ دے سکتا ہے؟ عزیزان محترم، یقیناً کبھی ایسی جات اسلام نے نہیں، نہ ایسا کوئی تصور دیا ہے، نہ ایسا کوئی فقرہ اسلام کی تعلیمات کے اندر ملتا ہے، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ آپس میں رضامندی کے بغیر ایک مسلمان مرد عورت بات بھی نہیں کر سکتے، بات کرنا بھی حرام، ایک دوسرے کو دیکھنا بھی حرام، ایک دوسرے کے ساتھ تنہائی میں آنا بھی حرام ہے، چے جائے کہ میل اور میل کی شادی، فیمیل اور فیمیل کی شادی۔ عزیزان محترم، آج میڈیا بہت تیز گونج رہا، کل افواہ کی مثال یہ دی جاتی تھی کہ صاحب یہ افواہ تو آگ سے زیادہ تیز پھیل گئی، لیکن آج زمانہ بدل گیا تو مثالیں بھی بدل گئی، محاورے بھی بدل گئے، آگ بہت پیچھے ہے، میڈیا اس سے 100 قدم آگے ہو گیا، آگ بہت پیچھے۔ عزیزان محترم، تو یہ کہا جاتا تھا کہ اسلام نے جو بتایا ہے کہ دو مرد اور عورت جو اجنبی ہو، خبردار ان کے اندر تیسرا شیطان ہوتا ہے، خبردار دو اجنبی مرد کبھی آپس میں ملاقات نہ کرے، یہاں تک کہ سلام جس کے اندر رحمت ہوتی ہے، جس کے کرنے میں ثواب ہے، اور جو پہلے کرتا ہے اس کو زیادہ ثواب۔ مسلمان کا حق ہے، مسلمان جب آپس میں ملے تو سلام کے ذریعے سے بتایا کہ صاحب میں مسلمان ہوں، آپ کو تکلیف نہیں پہنچاؤں گا، آپ کی زمین پہ قبضہ نہیں کروں گا، آپ کو گالی نہیں دوں گا، آپ کا خون نہیں کروں گا، بلکہ مجھے آپ یہ سمجھ لیے آپ کے خون کا میں محافظ ہوں، میں آپ کا دشمن نہیں ہوں، میں بلکہ میں آپ کا دوست ہوں، میں آپ کا ہمدرد ہوں، میں آپ کا بدخواہ نہیں ہوں بلکہ خیر خواہ ہوں، آپ کا برا چاہنے والا نہیں ہوں بلکہ میں آپ کا اچھا چاہنے والا ہوں، اچھا مشورہ دینے والا ہوں۔ سلام ایسی چیز جس کے اندر پہل کرنے کے لیے کہا گیا، جب دو غیر مرد ملتے ہیں تو آپس میں سلام کرتے، لیکن ایک غیر مرد اور غیر عورت اگرچہ کہ مسلمان ہے، لیکن آپس میں نہ لڑکی کو حکم ہے کہ لڑکے کو سلام کرے، نہ لڑکے کو حکم ہے کہ لڑکی کو سلام کرے۔ جب یہ نوجوان مرد، بچہ اور بچی آپس میں جائز سلام نہیں کر سکتے، تو عزیزان محترم یہ بغیر نکاح کے رشتہ کیسے قائم کر سکتے ہیں؟ مرد مرد سے رشتہ کبھی بھی قائم نہیں کر سکتا، اسلام کا حکم نہیں ہے۔ جیسے مرد مرد سے شادی نہیں کر سکتا، نکاح نہیں کر سکتا، اس کو نکاح ہی نہیں کہا جائے گا، اس کو تو بالکل حرام کہا جائے، انسانیت کے نام پر دھبا کہا جائے گا، قلم کہا جائے گا، بیماریوں کا گھر کہا جائے، بیماریوں کا مرکز، صدر مقام کہا جائے گا۔ ایسے ہی جیسے دو مرد آپس میں شادی نہیں کر سکتے، ویسے ہی آپس میں دو عورتیں بھی شادی نہیں کر سکتے، حرام ہے، ناجائز ہے، انسانیت کے قانون کے خلاف ہے، فطرت کے قانون کے خلاف ہے۔ لیکن عزیزان محترم،
آپ نے پڑھا ہوگا تو پڑھا ہوگا، دیکھا ہوگا تو دیکھا ہوگا کہ ایسا سننے میں آ رہا ہے کہ دو مرد اگر چاہتے ہیں آپس میں ایک دوسرے کو نوز ملنا پسند کرتے ہیں، یہ صاحب لڑکے کے لیے لڑکی پسند ہوتی ہے، لڑکے کے لیے لڑکا پسند نہیں ہوتا، لڑکی کے لیے لڑکا پسند ہوتا ہے، لڑکی کے لیے لڑکی کے والدین جا کر لڑکی کو پسند نہیں کرتے، صاحب ہماری لڑکی کے لیے آپ کی لڑکی دیکھنے آ رہے ہیں، یا یہ نہیں کہتے کہ صاحب ہمارے لڑکے کے لیے آپ کے گھر میں آپ کے لڑکے کو دیکھنے آ رہے ہیں۔ عزیزان محترم، دنیا کے ہر مذہب کے اندر اس رشتے کا تقدس ہے، لیکن آج کی آزاد دنیا، لاقانون دنیا، من کی بات کہنے والی دنیا کے اندر ان سارے قانونوں کو توڑا جا رہا ہے، نوجوان ذہنوں کے اندر زہر گھولا جا رہا ہے، صراط مستقیم سے ان کو ہٹایا جا رہا ہے، وہ جس ڈگر پر شریعت کی چل رہے ہیں ان کو شریعت کی ڈگر سے بہکایا جا رہا ہے۔ خبردار ہو جائیے، ہوشیار ہو جائیے، اپنے بچوں کی حفاظت کیجیے، اپنی بچیوں کی حفاظت کیجیے، کہیں وہ غلط ہاتھوں میں تو نہیں جا رہے ہیں، کہیں ان کے دماغوں میں فرعون تو پرورش نہیں پا رہے ہیں، کہیں نمرودی سوچ تو ان کے ذہنوں میں نہیں آ رہی ہے، کہیں ان کے خون کو کوئی شیطان کھولا رہا تو نہیں ہے، کہیں کوئی غلط کھلونا تو نہیں بنا رہا ہے، تعلیم کے نام پر، میڈیا کے نام پر، جی افسانہ کے نام پر، غزل کے نام پر، کلام کے نام پر، اور مختلف چیزوں کے نام پر یہ افکار ذہنوں میں ڈالے جا رہے ہیں۔ عزیزان محترم، اب صرف صحبتوں کی نہیں بلکہ آنکھوں کی بھی حفاظت کرنی ہے، ذہن کی بھی حفاظت کرنی ہے، افکار کی بھی حفاظت کرنی ہے، اپنے راستوں کی بھی حفاظت کرنی ہے، اپنے پیسے کی بھی حفاظت کرنی ہے، اور یہ اگر حفاظت ہوگی تو پھر آپ کی اولاد آپ کے ہاتھ میں ہے، اگر حفاظت نہیں ہے، بچہ تو آپ کو ہوگا لیکن وہ اطاعت کسی اور کی کر رہا ہوگا، گھر میں آپ کے کھا رہا ہوگا، سو رہا آپ کے ہاتھ میں ہوگا لیکن بات کسی اور کی مان رہا ہوگا، وہ آپ کا باغی ہوگا اور گھر سے باہر والے کا مطیع اور فرما بردار ہوگا، اس سے پہلے کہ آپ کا بچہ باغی ہو جائے، اس سے پہلے کہ آپ کی بچی سرکش ہو جائے، اس سے پہلے کہ آپ کا خاندان ٹوٹ جائے، اس سے پہلے کہ آپ کی رشتہ داریاں بکھر جائے۔ عزیزان محترم، اپنے بچوں کو قرآن سے قریب کیجیے، اپنی بچیوں کو اسلام سے قریب کیجیے، اپنے بچوں کو سیرت کے واقعات پڑھائیے، اپنے بچوں کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی کتابیں پڑھائیے، ان کو اسلامی تعلیمات سے واقف کروائیے، انسانی قانون سے واقف کروائیے، فطرت کیا ہے، اللہ کیا ہے، صفات کیا ہے، رسول کیا ہے، دین کیا ہے، مذہب کیا ہے، جنت کیا ہے، جہنم کیا ہے، اچھا کیا ہے، برا کیا ہے، نیکی کیا ہے، گناہ کیا ہے، بدی کیا ہے، سیاہ کیا ہے، سفید کیا ہے، مسجد کیا ہے، محسن کیا ہے، اسلام کیا ہے، کلمہ کیا ہے، چھوٹا کیا ہے، بڑا کیا ہے۔ میرے بھائی، یہ اگر ان کو ہم نہ بتائیں گے تو پھر یہی اولاد ہم پر بد اعتقادی کی کلہاڑی چلانے والی ہے، بد عملی کا ستور لے کر یہ ہمارے اوپر دوڑنے والے ہیں، اور لڑکا گھر سے نکل کر لڑکی کو نہیں لے کے آئے گا بلکہ ایک اچھا سا خوبصورت لڑکا لے کے آئے گا، لڑکی آپ کی بیٹی گھر سے باہر جائے گی تو داماد لے کر نہیں آئے گی، ایک نئی لڑکی کو ساتھ لے کر آئے گی، پپا یہ میری ہسبینڈ ہے، یہ ہو رہا ہے، میں کوئی نئی بات آپ کے سامنے نہیں رکھ رہا ہوں بلکہ آج کا سماج کھول کر آپ کی آنکھوں کے سامنے رکھ رہا ہوں، آج کی تہذیب جو بنتی جا رہی ہے وہ آپ کی آنکھوں کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ عزیزان محترم، اگر یہاں سے آنکھیں نہ کھولی جائیں تو پھر کون آنکھیں کھولنے والا ہوگا، یہاں سے آنکھ سے نہ ڈرا جائے تو پھر آنکھ سے ڈرانے والا کون ہوگا، یہاں سے غلط راستوں پر چلنے کے لیے اگر رہنمائی نہ کی جائے تو پھر قدموں کو پکڑنے والا کون ہوگا، اگر یہاں کلمے کی تصحیح نہ ہوگی تو پھر کلمے کی تصحیح کون کرائے گا۔ عزیزان محترم، اللہ کے پاس اگر کوئی دین ہے وہ اسلام ہے، مذہب ہے تو اسلام ہے، کتاب ہے تو قرآن مجید ہے، تعلیم ہے اسلام کی تعلیم ہے، اللہ کے پاس اگر کوئی پسندیدہ رسول ہے تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم،
ختم نبوت کے بادشاہ کی ذات و صفات ہے. اگر کوئی کلمہ ہے جو کامیاب کرنے والا ہے، خبر میں کامیاب کرنے والا ہے، حشر میں کامیاب کرنے والا ہے، اس دنیا کے اندر کامیاب کرنے والا ہے، تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ہے. اللہ کے لیے اس کلمے کو مضبوط پکڑیے، اپنے بچوں کی حفاظت کیجئے، اپنے بچیوں کی حفاظت کیجئے. صرف لڑکا اور لڑکی کی شادی کر دینا ہی کمال نہیں ہے عزیزان محترم، ان کی صبح اور شام کی حفاظت کی، ان کی ہونے والی اولاد کی حفاظت کیجئے، خاندان کے خون کی حفاظت کیجئے. اللہ تبارک و تعالی یہ کام کرنے کی ہم کو توفیق و عطا فرمائے. جب آپس میں ایسے رشتے ہوں گے، اسلام کی بنیاد پر ہوں گے، قانون کی بنیاد پر ہوں گے، شریعت کی بنیاد پر ہوں گے، اللہ اور رسول کے خوف کی بنیاد پر ہوں گے، تو آپس میں محبت و اخوت کے جذبات ہوں گے، اور ہم مصیبت میں ایک دوسرے کی مدد کریں گے، ایسے مدد کریں گے جیسے ہمارے ملک کے کیرلا اسٹیٹ کے اندر ایک انتہائی بہترین، خطرناک ترین، ہیبت ناک ترین صورتحال سے وہاں کے رہنے والے ہمارے بھائی اور خواتین بلا لحاظ مذہب ملت دو چار ہوئے ہیں. آسمانی سلطانی بلائیں آتی ہیں، لیکن حکم ہے کہ ایسی آفتوں کے وقت انسان آپس میں ایک دوسرے کی مدد کریں. مسلمان تو کہتے ہی اس کو ہیں جو انسانوں کی مدد کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے، خود نہیں کھاتا اپنے بھائی بندوں کو کھلاتا ہے، خود پہنتا نہیں دوسروں کو پہناتا ہے، خود بھوکا رہتا ہے اپنے منہ کا لقمہ دوسروں کو کھلاتا ہے. آج کیرلا اسٹیٹ انتہائی تباہی کی منزلوں سے گزر رہا ہے، کئی ہزار کروڑ روپیے اس کی آبادی کے لیے چاہیے. یقین ہم تو اتنے پیسے نہیں رکھتے، لیکن جو ہم اپنے پاس رکھتے ہیں محبت کے ساتھ جیب میں رکھتے ہیں. ذمہ دار حضرات جماعت کے آئے ہیں، آپ سے اپیل کر رہے ہیں جامع مسجد میں اس جمعہ میں آپ کو دل کھول کر ان بھائیوں کے لیے حصہ لینا ہے. اتفاق سے صفوں میں کوئی کلیکشن نہیں کرنا ہے، بلکہ گیٹ پر اس سیلاب کے ہمدرد ہمارے بھائی آئے ہوئے ہیں اور آپ سے اپیل کر رہے ہیں، نماز کے بعد، سنتوں کے بعد ضرور آپ ان سیلاب زدگان کے لیے دل کھول کر مدد کیجئے. اللہ تبارک و تعالی ہماری مدد کرے گا. ایک ایک پیسہ، ایک ایک روپیہ آپ کا یقین اللہ تبارک و تعالی کے پاس محفوظ ہے. عزیزان محترم، آپ نے اخبارات کے اندر پڑھا ہوگا، میڈیا میں پڑھا ہوگا، ٹی وی میں دیکھا ہوگا، نیوز میں دیکھا ہوگا کہ پانی کس انداز سے وہاں پر تباہی لے کر آیا، کیسے کھیتیاں تباہی ہو گئی، کیسے کل کے سیٹ تھے، دھنا سیٹ تھے، بڑے سیٹ تھے، لیکن آج ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہا، گھر پانی کے اندر بہہ گئے، ساری تجارت ختم ہو گئی، کھیتی باڑی ختم ہو گئی. عزیزان محترم، کل تک جن کے ہاتھ ایسے تھے لیکن آج وہ ہاتھ ایسے ہو گئے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو کھڑا کیا ہے کہ آپ ان کی مدد کریں، اپنے بھائیوں کی مدد کریں، بلا لحاظ مذہب ملت کریں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک آپ کو اچھی طرح یاد ہے، میں صرف یاد دلا رہا ہوں. خیر الناس من ینفعو الناس، لوگوں میں بہترین آدمی وہ ہے جو دوسرے لوگوں کی مدد کرتا ہے، سہایتا کرتا ہے، ان کی مدد کرتا ہے، دل کھول کر ان کو مدد فراہم کرتا ہے. یہ مدد کا وقت ہے ہمارے ان بھائیوں کے لیے جو خود ساری دنیا کے اندر دوسرے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے مشہور ہیں. کیرلا کے اندر آپ کو معلوم ہے 100% خواندگی کا جو وہاں پر گراف ہے، ماشاءاللہ بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں، بڑے محنتی لوگ ہیں، دنیا کے اندر جہاں جاتے ہیں انہوں نے اپنا نام کمایا ہے. آج ایسے لوگوں پر مصیبت آئی ہے تو ہمارا کام ہے اس مصیبت کے وقت ان کی مدد کریں، دل کھول کر مدد کریں. گیٹ پر ہمارے بھائی ٹھہرے ہوئے ہیں، نماز کے بعد ضرور مدد کرنا نہ بھولیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایک دوسرے کے آپس میں مدد کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری اس مدد کو، اس تعاون کو خلوصاً مخلصاً للہ قبول فرما. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہم کو ایک دوسرے کے تعاون کرنے کی توفیق ربی عطا فرما. اوم برا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم، وتب علینا انکا انت التواب الرحیم، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.